बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलिक मोहम्मद अली, प्रोग्राम बात से बात मलिक मोहम्मद अली के साथ। अजीम सूफी बुजुर्ग हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के 784वें सालाना उर्स की तकरीबात पाकपतन में शुरू हो चुकी हैं। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हदायत के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर पाकपतन आसिफ रजा ने क्या इकदाम किए हैं, ज़ायरीन के लिए क्या क्या इस उर्स के मौके पर सहूलियात की फराहमी होगी और किस हद तक पाकपतन की इंतज़ामिया ये इंतज़ामात मुकम्मल करने में कामयाब हुई है, तो आज के प्रोग्राम में हम आपको इस मुतालिक आगाह करेंगे। और प्यारे दोस्तों, जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्राय मेहरबानी वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। और हम बात कर रहे हैं अजीम सूफी बुजुर्ग हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह की 784वें सालाना उर्स की तकरीबात पाकपतन में शुरू हो चुकी हैं। और इस सिलसिले में ज़िले इंतज़ामिया ने क्या इंतज़ामात किए हैं, क्या इंतज़ामात में कहीं कोई झोल है या इंतज़ामात को बिल्कुल बेहतरीन अंदाज में मुकम्मल किया गया है, इस हवाले से आपको हम आगाह करते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हदायत की रोशनी में चीफ सेक्रेटरी पंजाब ज़ाहद अख्तर जमान रंधावा, कमिश्नर साहिवाल डिवीज़न डॉक्टर आसिफ तुफैल की जो गाइडलाइंस थी और हुकूमत पंजाब का जो विजन था, इसके मुतल्लक उन हदायत की रोशनी में डिप्टी कमिश्नर पाकपतन आसिफ रजा ने मुतअद्दिद मीटिंग्स की हैं और ये मीटिंग्स का सिलसिला तकरीबन 1 माह से जारी है, जिसमें ज़िले इंतज़ामिया पाकपतन के मुतल्लिका तमाम महकमा सेहत, हाईवे, तालीम, बिल्डिंग्स, सुथरा पंजाब, वासा और दीगर जो मुतल्लिका महकमे जो इस उर्स के मौका पर इंतज़ामी हवाले से अहम किरदार अदा करते हैं, जिनमें म्यूनसिपल कॉरपोरेशन भी है, ज़िला कौंसिल पाकपतन भी है, इन अदारों के सरबराहों के साथ, उनके अफसरान के साथ मुसलसल मीटिंग्स हुई और उन मीटिंग्स के नतीजे में फिर उर्स हज़रत बाबा फरीदुद्दीन के इंतज़ामात को हतमी शक्ल दी गई। और डिप्टी कमिश्नर पाकपतन आसिफ रजा ने इस हवाले से दरबार के मुतल्लिका महकमा औकाफ को भी हुकूमत पंजाब की गाइडलाइंस की रोशनी में खुसूसी हदायत जारी की, बल्कि डिप्टी कमिश्नर पाकपतन मुसलसल दरबार हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के विजिट करते रहे। तमाम इंतजामात को उन्होंने इंतहाई बारीक बीनी से चेक किया, सिक्योरिटी से लेकर ज़ायरीन को सहूलियात की फराहमी तक। डिप्टी कमिश्नर पाकपतन की हदायत की रोशनी में ट्रैफिक के निज़ाम को कंट्रोल करने के लिए भी तमाम प्लान को फाइनल किया गया और इस सिलसिले में दीपालपुर रोड पर वाक़या न्यू गला मंडी में पार्किंग को वहां मुकर्रर किया गया ताकि ज़ायरीन परेशान न हो। इस हवाले से सफाई सुथराई के निज़ाम को बेहतर से बेहतर बनाने के लिए, चूंकि उर्स हज़रत बाबा फरीदुद्दीन पर न सिर्फ पाकिस्तान से बल्कि दुनिया के दिगर ममालिक से भी ज़ायरीन पाकपतन तशरीफ़ लाते हैं, और डिप्टी कमिश्नर पाकपतन ने सुथरा पंजाब टीम को हदायत की कि पाकपतन की एक नई लुक और शक्ल नजर आनी चाहिए। सफाई का ऐसा आला म्यार कायम किया जाए कि लोग देखें कि वाकई ही शहर फरीद के अंदर
صفائی کا جو انتظام تھا وہ انتہائی قابل تعریف تھا، اور اس حوالے سے بھی انہوں نے اپنی گائیڈ لائن جاری کر دی، جبکہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال کے اندر مسلسل رابطے کر کے ایم ایس کے ساتھ ساتھ سی او ہیلتھ کو بھی خصوصی ہدایات جاری کی گئیں اور ہسپتال کے اندر خصوصی ارینجمنٹس کیے گئے تاکہ باہر سے آنے والے زائرین کو کسی قسم کی محکمہ صحت کے حوالے سے کیے گئے انتظامات کے متعلق کسی قسم کی کوئی شکایت کا موقع نہ ملے، ادویات ہمہ وقت اویلیبل ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایمرجنسی کا جو سسٹم ہے وہ بہترین انتظام میں ورک کر سکے۔ اسی طرح محکمہ ہائی وے کے ذمے جو کام ڈپٹی کمشنر نے لگائے، اس حوالے سے محکمہ ہائی وے اپنے کام سر انجام دے رہا ہے۔ محکمہ بلڈنگز کے بھی حوالے سے جو انتظامی امور کے کام لگائے گئے وہ انہیں سر انجام دے گے، جبکہ محکمہ تعلیم جو کہ ایک بڑا محکمہ ہے اس کو بھی بڑی ساری اس عرس کے موقع پر گائیڈ لائنز دی گئی ہیں تاکہ عرس کی انتظامیہ کی جو ٹیم ہے وہ مسلسل زائرین کی سہولیات کو فراہمی کے منصوبوں میں ہمہ وقت الرٹ رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر محکمے تھے انہیں بھی ہدایات جاری کی گئی، بالخصوص واسا کو بڑے اہم ذمہ داری سونپی گئی کہ سیوریج سسٹم ہے اور دیگر جو پانی کی فراہمی کے پروجیکٹ ہیں ٹیوبلز کے ذریعے، ان کی مسلسل زائرین کو پانی کی فراہمی ہو اور سیوریج سسٹم کا جو نظام ہے وہ بہتر انداز میں چل سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو میونسپل کارپوریشن پاک پتن ہے وہ پاک پتن کے اندر دیگر تمام انتظامات کو سر انجام دینے کے لیے انہیں مکمل طور پر الرٹ کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ کونسل پاک پتن کے حوالے سے بھی ان افسران کو ذمہ داریاں لگا دی گئیں۔ ڈپٹی کمشنر پاک پتن کی دلچسپی کا یہ اندازہ آپ لگا سکتے ہیں انتظامات کے حوالے سے کہ انہوں نے پاک پتن کے دیگر جو سٹیک ہولڈرز ہیں، تاجر ہیں، میڈیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ دیگر جتنے بھی ایسے جو طبقات تھے ان کے ساتھ پرسنلز میٹنگز کی تاکہ جو زائرین ہیں ان کے حوالے سے انہوں نے تجاویز لیں اور انتظامات کو حتمی شکل دی گئی تاکہ حضور گنج شکر بابا فرید الدین رحمۃ اللہ علیہ کے شہر میں آنے والے زائرین کو کسی قسم کی ایسی کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے، اور انتظامیہ کی طرف سے جو انتظامات ہوں وہ لوگ یہاں خوش ہو کر پاک پتن سے واپس جائیں۔ بہرحال ہم سمجھتے ہیں کہ ڈپٹی کمشنر پاک پتن نے نہ صرف ان انتظامات کو توجہ دی ہے بلکہ تاریخ میں پہلی بار پاک پتن کے اندر مزار شریف کے اندر ایسا ڈیجیٹل لائٹس کا ارینجمنٹ کیا ہے جو شاید اس سے قبل نہیں ہو سکا تھا۔ عام روٹین کی لائٹس لگائی جاتی تھیں لیکن اس بار ان کی خصوصی دلچسپی سے دربار شریف کو انتہائی خوبصورت اور ڈیجیٹل لائٹ سے سجایا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو شہر کے راستے ہیں، چوک جمال ہے، چوک 19 SP ہے اور دیگر جو اہم علاقے ہیں ان میں بھی خوبصورت لائٹس کے ذریعے ایک بہت ہی خوبصورت روشنیوں کا علاقہ بنا دیا ہے، اور یہ ہم سمجھتے ہیں ڈپٹی کمشنر پاک پتن کی خصوصی دلچسپی ہے پاک پتن کے حوالے سے، انتظامات کے حوالے سے۔ اس حوالے سے ہم ایک اور نام کا بھی ذکر کریں گے، وہ ڈسٹرکٹ انفارمیشن آفیسر پاک پتن ہے ڈاکٹر کیسر، جو حال ہی میں پاک پتن میں تعینات ہوئے۔ انہوں نے بھی فرنٹ لائن پر آ کر میڈیا کے حوالے سے اور دیگر جو پروجیکٹس تھے ان کے ہائی لائٹ کرنے کے حوالے سے بھی انہوں نے بہت بہتر کام کیا ہے، اور اس کے موقع پر بھی جو میڈیا مینز ہیں اور دیگر جو ہیں ایسی ہی توقع رکھیں گے تاکہ بر وقت خبروں کی جو ترسیل ہو وہ بھی پہنچے، اور جو پاک پتن کا میڈیا ہے وہ بھی پاک پتن کے حوالے سے، بابا فرید عرس کے حوالے سے بھی اپنا مثبت رول ادا کرے تاکہ یہ 10 دن جو ہوں گے
ان 10-15 دن کے اندر پاک پتن کا جو روشن چہرہ وہ پوری دنیا کے سامنے جائے. اگر کہیں کوئی خامی رہ بھی جاتی ہے تو اس کو بھی دیکھا جا سکتا ہے. بہرحال ہم سمجھتے ہیں کہ پاک پتن کے ہر شہری نے بھی بہت خوبصورت رول ادا کرنے کے لیے کمر کس رکھی ہے، اور انشاءاللہ ضلعی انتظامیہ، شہری اور تمام طبقات میلہ بابا فرید پر آنے والے زائرین کو نہ صرف خوش آمدید کہیں گے بلکہ ان کی مہمان نوازی کے لیے کوئی کسر بھی نہیں چھوڑیں گے. سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ.